العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني. کفر سے نفرت واجب. غور سے سننا جملہ، پھر نہیں کہنا ہے خبر نہ ہوئی. کفر سے نفرت واجب، کافر سے نفرت حرام. کفر سے نفرت واجب. ہم کیا کرتے ہیں؟ کفار سے نفرت کرتے ہیں، کفر سے نفرت نہیں کرتے. کوئی کہے گا یہ تو الزام لگا دیا، ہم تو کفر سے نفرت کرتے ہیں. اگر کفر سے ہم نفرت کرتے ہیں تو ہماری ڈریسنگ کفار جیسی کیوں ہے؟ ہم شیو کیوں کرتے ہیں؟ یہ ویلنٹائن ڈے، نیو ایئر ڈے، یہ جناب برتھ ڈے، یہ پتہ نہیں کون کون سے ڈے ڈے ڈے. حضرت فرماتے تھے یہ برتھ ڈے، یہ نیو ایئر ڈے اور کرسمس ڈے. فرمایا یہ ڈے ڈے کیوں مناتے ہیں؟ فرمایا جب کوئی آدمی زیادہ کھا لیتا ہے تو پھر اس کے میں سے آواز آتی ہے ڈے ڈے ڈے، تو یہ ہر کفار کی چیز کو کھانا شروع کر دیتے ہیں. جو برتھ ڈے کرتے ہیں ڈے، ان کے پاس پرچہ آ جائے آتے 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 بریکنگ نیوز فار یو، نیچے لکھا ہو کہ آپ کا 20 دن کے بعد ڈپارچر ہے. یہ سالگرہ منائے گا؟ موم بتیوں کو بجھائے گا؟ کیک کاٹے گا؟ کیا کرے گا؟ جا کے بیٹھ کے اللہ میری عمر بڑھا دے. اب کیوں نہیں کرتے برتھ ڈے بھائی؟ کہتے ہیں صاحب ہم برتھ ڈے نہیں کرتے، یہ ہمارا سال جو گزرا ہے خیر کے ساتھ اس کی خوشی منا رہے ہیں. میرے دوست قرآن پاک سے خوشی کا پتا کرو نا، کیا ہے شکر کیا ادا کر رہے پتا کرو. لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون. اے صحابہ وہ وقت یاد کرو جب بدر کے میدان میں تم کمزور تھے، ہم نے تمہاری فرشتوں کے ذریعے مدد کی. فاتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، گناہ چھوڑو، یہی شکر گزار بندے ہیں. آپ تو شکر گزاری کے بجائے جو بیلون غبارے پھاڑ رہے ہوں اور کفار کی طرح نقل کر رہے ہوں. مرد عورت ساتھ بیٹھے ہیں، تالیاں مار رہے ہیں، پھوکے مار رہے ہیں، عورتوں کے بال سطر میں ہیں، سطر کھلا ہوا ہے، گناہ کبیرہ کر رہی ہوں، یہ کہاں سے آ گیا تمہارا؟ یہ کون سا شکر ہے جس میں گناہ کبیرہ ہو رہا ہے؟ یہ سب نقل. اس میں ایک نقل مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم، شیخ الاسلام کی کتاب حضرت کی ذکر و فکر، حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم کی ایک تحریر پڑھتا ہوں. فرمایا کہ مغرب کی بے سوچے سمجھے تقلید کے شوق نے ہمارے معاشرے میں جن رسموں کو رواج دیا ہے، رسم کا مطلب بھی نہیں معلوم. یہ بھی بتاؤں آپ کو، رسم اور بدعت قبرستان کا نہیں دوزخ کا راستہ ہے. خود اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں یہ رسم ہے، مہندی، مایوں، سہرا بندی، یہ جناب مکس گیدرنگ، بچی کا کھانا سنت سے ثابت نہیں، ولیمے کو فرض سمجھنا اور جناب یہ رسومات کرنا، پیسوں کا اس گھر میں 4 جوڑے بھجوا دیے، سب کو لفافے دے دیے، یہ سب رسمیں. اور رسم کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اس کو ضروری سمجھا جاتا ہے. آج کوئی بڑے سے بڑا چیمپئن جس نے مفتی صاحب سے مضبوط تعلق نہ ہو، اللہ والے سے مضبوط تعلق نہ ہو، رسم کا بتا دو ذرا. یہ منگنی، یہ دن پکے کرنا، اس کی دعوتیں کرنا، یہ سب کی سب رسمیں ہیں اور اس کو فرض سمجھ کے کیا جاتا ہے. نہ کر کے دکھاؤ. اگر کوئی کہے کہ ہم فرض نہیں سمجھتے، نہ کر کے دکھاؤ. ایک آدمی حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس آیا کہ میری بیوی بہت تنگ کر رہی ہے، ایک دعوت میں گناہ ہے اور وہاں حکم ہے لا یجوز الحضور عند مجلس فیہ المحضور، وہاں جانا جائز نہیں ہے. بعض ایسے چالاک ہیں، میرے پاس فون آیا کہ ہمارے یہاں مہندی ہے، مرد الگ ہیں، عورتیں الگ ہیں، ڈول باجا کچھ بھی نہیں ہے، فوٹوگرافی بھی نہیں ہے، صرف کھانا ہوگا، یہی تو رسم ہے. اور آپ چکر بازی دے رہے ہیں، مہندی خود رسم ہے، مایوں خود رسم ہے، اور ہندوؤں کی رسم ہے. بیشتی دیور میں پڑھ لیں آپ، یہ منگنی کیا ہے؟ وعدہ ہے. اور اس پر یہ دعوت میں شریک ہونے والا اتنا ہی مجرم ہے جتنا دعوت دینے والا. آؤ میرے پاس آ کر فتوا لو آپ. ایک فتوا نہیں، انشاءاللہ 6-6 فتوا ہوں گے کہ رسم، گناہ اور بدعت، اور ابھی آگے حدیث پاک بھی آئے گی، غور سے سنیے گا. وہ یہ سب میں جو ان کی تعداد بڑھاتے ہیں حدیث پاک میں، وہ ان کے ساتھ ان کا معاملہ ہوگا، جو تعداد بڑھانے والا اور جو جس قوم کی نقل کرے گا اس کے ساتھ معاملہ ہوگا. یہ ویلنٹائن ڈے وغیرہ کس کی نقل ہے؟ یہ کفار کی نقل ہے. یہ رسم کو ایک کہا تو حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت میری بیوی ضد کر رہی ہے، مان نہیں رہی ہے. تو حضرت مجدد نے فرمایا کہ آپ اپنے بیوی سے کہو کہ ٹھیک ہے آپ بھلے دعوت میں جاؤ. تو کہا حضرت آپ اتنے بڑے اللہ والے ہیں، آپ خود منع کرتے ہیں اور ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ میں بیوی سے کہوں کہ دعوت میں جائے، گناہ والی دعوت میں. حضرت نے فرمایا پوری بات سنو، آپ بیوی سے کہو کہ آپ دعوت میں جاؤ،
لیکن شرط یہ کہ جو کپڑے آپ نے پہنے ہوئے نا اسی کپڑوں کے ساتھ جاؤ. کہا حضرت فائدہ؟ فرمایا فائدہ خود معلوم ہو جائے گا. جاؤ بیوی کے پاس آیا کہ آپ یہ دعوت گناہ والی میں آپ شریک ہو لیکن شرط یہ کہ یہی لباس پہن کر جاؤ. کہیں تو پھر تو میں نہیں جاؤں گی. ہاں اس کا مطلب تمہیں کپڑے دکھانا ہے نا. جا کر حضرت مفتی سکھر بھی صاحب کا کتاب پڑھیے دامت برکات تم کا. جا کر حضرت اتھانوی رحمتہ اللہ علیہ کی اتنی بڑی کتاب ہے اسلامی شادی اور ذرا 20 صفحے سمجھ کر مجھے بتا دیں میں مان جاؤں گا آپ کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوں گا. میں کیوں آسرے میں رکھوں کہ آپ کے ہاتھ پر بیعت ہو جاؤں گا؟ بریانی کھلا دوں گا انشاءاللہ تعالی. 20 صفحے مجھے اسلامی شادی کے 20 صفحے مجھے سمجھ کے میں بتاؤں گا. یہ سمجھ کے مجھے بتاؤ ذرا دیکھتا ہوں کیسے سمجھتے ہیں. اور پڑھتے جائیں گے روتے جائیں گے کہ اللہ اکبر میں اتنے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. حضرت مجدد فرماتے تھے منگنی چھوٹی قیامت ہے شادی بڑی قیامت ہے. یہ اس کو یہ دو اس کو یہ اور اس کو فرض سمجھا جا رہا ہے نعوذ باللہ. یہ رسم اور رواج کا حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب فرما رہے ہیں کہ انہی میں سے ایک رسم اپریل فول منانے کی رسم بھی ہے. اس رسم کے تحت 1 اپریل کی تاریخ میں جھوٹ بول کر کسی کو دھوکا دینا اور دھوکا دے کر اسے بیوقوف بنانا یہ اپنے آپ کو بیوقوف بنانا ہے. نہ صرف جائز سمجھا جاتا ہے بلکہ اسے ایک کمال قرار دیا جاتا ہے. تفصیل زیادہ ہے میں ضروری ہیڈ لائن پڑھوں گا. اس کے نتیجے میں بعض اوقات لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں کہ انہیں کسی صدمے کی جھوٹی خبر سنا دی جس سے سننے کی تاب نہ لا کر زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے. یہ رسم جس کی بنیاد جھوٹ دھوکے اور کسی بے گناہ کو بلا وجہ بیوقوف بنانے پر ہے اخلاقی اعتبار سے تو جیسی کچھ ہے ظاہر ہی ہے لیکن اس کا تاریخی پہلو بھی ان لوگوں کے لیے انتہائی شرمناک ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تقدس پر کسی بھی اعتبار سے ایمان رکھتے ہیں. اس رسم کی ابتدا دوستوں کو بھیجنا چاہیے. یہ اس رسم کی ابتدا دراصل یہودیوں اور عیسائیوں کے بیان کردہ روایات کے مطابق خود انہوں نے ہی روایت کیا ہے یہودیوں اور عیسائیوں نے. اور آج باپ خود پیسہ دے رہا ہے کہ جاؤ ویلنٹائن ڈے بناؤ جوان بیٹی کو جاؤ 5 سٹار ہوٹل میں کمرہ بھی بک کر کے سہیلیوں کے ساتھ رہو. تم کس کی نقل ہے یہ؟ آگے حدیث پاک سنیں گے تو انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی. ان کی روایت کے مطابق 1 اپریل وہ تاریخ ہے جس میں رومیوں اور یہودیوں کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تمسخر اور استہزاء کا نشانہ بنایا گیا. موجودہ نام نہاد انجیلوں میں اس واقعے کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں. لوکا کی انجیل کے الفاظ یہ سنیے گا ایسا شرم آئے گی یہ سن کر رونا آئے گا. بلکہ پرانا ہم نے کیا اس پر ہم معافی مانگیں گے. جو پرانا کر چکے جس کی معافی مانگ چکے پھر دوبارہ دل چاہے گا کہ ہم معافی مانگے. اور جو ان رسموں کو ایجاد کرتا ہے یہ شادیوں میں گانا بجانا مہندی مایوں سہرا بندی شادیوں سے پہلے کی دعوتیں اور پھر جوڑے پھر پیسے پھر اس کو فرض واجب سمجھنا جو ابتدا کرے گا سب کا گناہ اسی کھوپڑی پر آتا رہے گا. جو نام نہاد انجیل کے الفاظ یہ ہیں اور جو آدمی اسے یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کیے ہوئے تھے اس کو ٹھٹے میں اڑاتے اور مارتے تھے اور اس کی آنکھیں بند کر کے اس کے منہ پر تماچے مارتے تھے اور اس سے یہ کہہ کر پوچھتے تھے کہ نبوت یعنی اعلان سے بتا کہ کس نے تجھ کو مارا اور تانے مار مار کر بہت اور باتیں اس کے خلاف کہیں. یہاں تک کہ جلد نمبر اور پیج نمبر بھی لکھا ہوا ہے. چونکہ یہ واقعہ 1 اپریل کو پیش آیا تھا اس لیے اپریل فول کی رسم در حقیقت ان شرمناک واقعے کی یادگار ہے. اللہ کے دشمن کرتے ہیں یہ رسم. آخر میں حدیث پاک بھی سنیے گا جس کی تفصیل کی ہمت نہیں ہے الفاظ نہیں ہے اس کے ادائیگی کے لیے جو حدیث پاک میں عرض کرنے لگا ہوں. یہ ویلنٹائن ڈے میں کیونکہ ہماری بیٹیاں جوان بے پردہ اب جینس پینٹ شرٹ بال کھلے ہوئے حضرت فرماتے تھے تمہارے منہ میں زبان نہیں ہے کہ ان کو بٹھا کر حلوہ کھلا کر دعوت دے کر بٹھا کر رکھو بیٹا. یہ لباس کفار کا ہے جو جس قوم کی نقل کرے گا اس کے ساتھ اس کا ہوگا. بیٹا تجھے ایک دن میں کتنے نامحرم دیکھتے ہوں گے تیری آنکھوں کی زنا ایک دن میں کتنے ہیں جتنے مرد تجھے دیکھیں گے سب کی لعنت بدعا تجھے لگے گی تیری زندگی تلخ ہو جائے گی. دیکھ بیٹا اللہ کیا فرما رہے ہیں حدیث پاک کیا کہہ رہی ہے لڑکوں کے ساتھ پڑھ رہی ہیں ایک دن آئے گا لڑکوں کے ساتھ جاب بھی کریں گی. اور ابھی تو میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ جہاں مجھے بھیجتے ہیں وہاں سے خبریں آتی ہیں کہ کچھ برسوں سے مسلمان بیٹیاں بغیر محرم ہو یا نہ ہو بغیر محرم کے شرعی سفر نہیں کر سکتے گناہ ہے بغیر محرم میں دوسرے ملکوں کے پاس جا کر ہاسپٹلوں میں رہ کر اور وہاں نوکریاں کر کے یہودیوں کے ناز اٹھا رہی ہیں.
عیسائیوں کو یاد ناز اٹھا رہی ہیں اور باپ کو ڈالر اور درہم اور دینار مل رہے ہیں، ابا خوش ہو رہے ہیں، شوہر صاحب بے حیا خوش ہو رہے ہیں کہ ہمیں اتنے پیسے مل رہے ہیں، جوان جوان بیٹیاں چست لباس ننگا لباس، حدیث پاک میں ہے یہ عورتیں قیامت کے دن ننگی عورتوں میں اٹھائی جائیں گی، بال عورتوں کے سطر میں ہیں، اب بچپن سے تو ہمیں پہنا رہے ہیں جینس پینٹ اور شرٹ، ابھی بچیاں ہیں بچپن سے پہنا رہے ہیں چڈی، اور اب یہ بڑی ہوگی کیا میری آپ کی بات مانیں گی کیا؟ فرمایا کہ یہ رسم یہودی نے جاری کی اور اس کا منشا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تزہیق ہے. اب جو تفصیل حضرت فرما رہے ہیں اس کا تفصیل کا موقع نہیں ہے، فرمایا لیکن مندرجہ بالا تفصیل سے یہ بات ضرور واضح ہوتی ہے کہ خواہ اپریل فول کی رسم ہو، وینس نامی دیوی کی طرف منسوب ہو رہا ہو، یا اسے معاذ اللہ قدرت کے مذاق کا رد عمل کہا جائے، یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مذاق اڑانے کی یادگار ہو، ہر صورت میں اس رسم کا رشتہ کسی نہ کسی توہم پرستی یا کسی گستاخانہ نظریے یا واقعے سے جڑا ہوا ہے، اور مسلمانوں کے نقطۂ نظر سے یہ رسم مندرجہ ذیل بدترین گناہوں کا مجموعہ ہے. ایک ایک گناہ پر ایک ایک گھنٹے کا بیان ہے. نمبر ایک جھوٹ بولنا، نمبر دو دھوکہ دینا، نمبر ایک جھوٹ بولنا، نمبر دو دھوکہ دینا، نمبر دو دھوکہ دینا، یہ ویلنٹائن ڈے کی انتہا ابتدا حرام اور انتہا زنا تک جاتا ہے. اس کے بتا کی منزلیں سب ختم ہیں دوزخ پر. جس کی ابتدا غلط کیسے صحیح ہو اس کی انتہا؟ جس ابتدا کی فلم اور نیٹ اور کیبل آپ کو پتا ہے حدیث پاک میں ہے کہ گناہوں کی وجہ سے رزق تنگ ہو جاتا ہے، اور گناہ تو کر رہے ہیں ہم لوگ، اور پھر تعویذ وظیفہ بتاؤ وظیفہ بتاؤ، وظیفہ کے ٹرک بن گئے، خشکی چڑھ گئی، ہر باپ نے غصہ کر رہے ہیں، اپنے اولاد پر ظلم، اپنے ماں باپ پر ظلم، اپنے بیوی پر ظلم، ساس بہو پر ظلم، بہو ساس پر ظلم، کیسے زندگی طے ہوگی؟ پڑوسیوں پر ظلم، جھوٹ، غیبت، حرام، ملاوٹ، اور کیا فلاں ایسا کر رہا ہے، وہ تو کر رہا ہے نا، اللہ تو اس سے پوچھے گا اس کا، الٹا اس کو حقیر سمجھ رہا ہے، اس کا گناہ الگ. تو جناب نمبر تین دوسرے کو اذیت پہنچانا، نمبر چار ایک ایسے واقعے کی یاد منانا جس کی اصل یا تو بت پرستی ہے یا توہم پرستی ہے یا پھر ایک پیغمبر کے ساتھ گستاخانہ مذاق ہے. اب مسلمانوں کو خود فیصلہ کرنا چاہیے، آیا یہ رسم اس لائق ہے کہ اسے مسلمان معاشروں میں اپنا کر اسے فروغ دیا جائے؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمارے ماحول میں اپریل فول منانے کا رواج بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن اب ہر سال کچھ نہ کچھ خبریں سننے میں آ رہی ہیں، نیو ایئر نائٹ ہو گئی، یہاں تک کہ اب ہولی کی اجازت مل گئی، اب بچے اور جوان کوئی ہولی ہے کیا؟ اچھا وہاں منائی جاتی ہے، چھٹی ہے چلو ہم بھی جائیں، اس لیے یہ تاکہ ہم مسلمان نعوذ باللہ یہ حرکت کر کے ایمان سے نہ خارج ہو جائے ہم لوگ. دبئی میں تو ہے. ابھی پرسوں میرے دوست کا فون آیا، نیا مسلمان ہے، یقین کریں اس کی بات سن کر اپنے لیے شرم آتی ہے کہ یہ کتنا آگے بڑھ رہا ہے، میرا کیا حال ہے. کہ شیخ ہماری کمپنی میں فیئر ویل پارٹی ہے اور مجھے بلایا ہے بڑے بڑے افسران نے، اور پھر مجھے فون کیا، وہاں شراب بھی ہوگی، گندا ناچ بھی ہوگا، ہر ایک اپنے بیوی کو لائے گا، بیوی کو لانا ضروری ہے، اور ہندو بھی، کرسچن بھی، مسلمان بھی. میں نے کہا بھائی آپ کی نوکری کا خطرہ ہے، آپ کا کوئی آگے پیچھے ہے نہیں، مفتی صاحب سے پوچھ لیا، آپ ایسا کرو شکل دکھا کر کسی طرح بھاگ آؤ، اور روحانی بیمار تو سب ہیں، آپ اپنی یا بیوی کی بیماری کا ذکر کر دو. اور مفتی صاحب نے فرمایا کوئی گناہ بھی نہیں ہوگا. الحمدللہ چند گھنٹے کے بعد رات کو، کل رات کو 12:30 بجے فون آیا کہ شیخ اللہ نے مجھے بچا لیا. میں گیا 15 منٹ میں سی او کو شکل دکھائی اور اسے کہا میری بیوی بہت طبیعت ناساز میں جا رہا ہوں، مسلمان شراب پی رہے ہیں، ان کی بیوی اور بیٹیاں ساتھ میں ہیں. اور کیوں؟ نیٹ اور کیبل نے تباہ کر دیا. دنیا کی ترقی سمجھ میں آتی ہے، آخرت کی ترقی سمجھ میں نہیں آتی. اور سنیے، فرمایا کہ بعض لوگوں نے اپریل فول منایا، جو لوگ بے سوچے سمجھے اس رسم میں شریک ہوتے ہیں وہ اگر سنجیدگی سے اس رسم کی حقیقت، اصلیت اور اس کے نتائج پر غور کریں گے تو انشاءاللہ اس سے پرہیز کی اہمیت تک ضرور پہنچ جائیں گے. اب جو ویلنٹائن ڈے بیٹیاں مناتی ہیں، پلے کالج کے چکر میں مرے صاحب کے دفتر میں، سہیلیاں ماڈرن، ٹیچر ماڈرن، دیکھ رہے ہیں لڑکے لڑکیاں کیسی بے حیائی کر رہے ہیں. اب ان کو کیا ہے کہ ویلنٹائن ڈے کریں یا لڑکے کے ساتھ چلی جائیں کوچنگ سینٹر میں اور فارم ہاؤس میں چلی جائیں دفتر کی طرف سے، انہیں کیا؟ کیونکہ بچپن سے ہم نے خود ان کو یہی چیزیں تو سکھائی.
صدته الأماني.